कब से फैलाए हैं दामन तैगे इश्क, अब तो पाए जख्म दामने दार हम। इस शेर में इमाम इश्क व मोहब्बत हजरत रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि तैगे इश्क ने अपना दामन फैला रखा है, यानी इश्क की तलवार जख्म और वार करने पर तुली हुई है। और तैगे इश्क का वार कोई मामूली वार नहीं और ना ही इसका जख्म मामूली होता है, बल्कि सख्त और गहरा होता है। शेर में लफ्ज दामन का 2 मरतबा इस्तेमाल किया गया है और दूसरे मिसरा में जो लफ्ज दामन है उसके साथ दार की इजाफत की गई है। लफ्ज दार का माना रखने वाला है, जैसे दिलदार यानी दिल रखने वाला, मुराद महबूब। और इस शेर में लफ्ज दार की इजाफत दामन की तरफ की गई है और दामन का आंचल को कहते हैं। और आंचल बामुकाबिल दीगर हिस्सा लिबास यानी आस्तीन, गिरेबान वगैरह के ज्यादा कुशादा होता है। और इस शेर में दामन के साथ लफ्ज दार की इजाफत होने से लफ्ज दामन कुशादगी के माना का हामिल हो गया है, लिहाजा बाइतबार सिफ्त के वारिद हुआ है, यानी वो जख्म जो कुशादा है मिसल दामन के। लिहाजा इस शेर में मिसरावल में जो लफ्ज दामन है वो आंचल के माना में है और मिसरा सानी में जो लफ्ज दामन है वो कुशादगी के माना में है। दोनों लफ्ज दामन हरूफ एराब के एतबार से मसावी लेकिन माना और मतलब के एतबार से मुतफरक होने की वजह से ये शेर फन शायरी की सनत तंजीज़ कामल का शेर है। इस शेर में हजरत रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह एक आशिक रसूल की कैफियत का जिक्र फरमा रहे हैं। जो इश्क में फना की मंजिल तक पहुंच जाता है वो अपने महबूब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क में वारफ्ता होकर इश्क की राह में अपना सब कुछ निसार करने की आरज़ू रखता है। दुनिया की कोई शे बल्कि खुद उसका वजूद अपने महबूब आका के सामने हीच होता है। राह इश्क के इम्तिहान में वो जख्म दामनदार का मुतमन्नी हो रहता है, बल्कि राह इश्क में जो जख्म लगते हैं वो उसके लिए तकलीफ दे होने के बजाय फरहत बख्श होते हैं। इश्क का इम्तिहान लेने वाली तलवार यानी तैग इश्क अपना दामन फैलाए हुए है और बगाड़ जख्म करने के दर पे है, लेकिन आशिक सादिक का जज्बा इश्क कुशादा से कुशादा जख्म खाने के लिए हम वक्त तैयार है। कुशादा जख्म तो क्या बल्कि पूरा वजूद भी खत्म हो जाए, ये वजूद एक मरतबा नहीं बल्कि करोड़ों मरतबा खत्म हो जाए, तब भी महबूब आका के नाम पर कुर्बान होने से नहीं घबराता, बल्कि निसार होने का जज्बा मजीद बढ़ता जाएगा। बकौल हजरत रज़ा बरेलवी, करूं तेरे नाम पे जां फिदा, न बस एक जां दो जां जहां फिदा, 2 जहां से भी नहीं जी भरा, करूं क्या करोड़ जहां नहीं। कुतुब हदीस व तारीख सैर में ऐसे बेशुमार वाक़यात मरकूम हैं कि मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिकों ने अपने महबूब आका के इश्क में और अपने आका मौला की अजमत और ताज़ीम की खातिर हर मुसीबत और तकलीफ को खंदा पेशानी से बर्दाश्त किया। अपना ऐशो आराम, जाहो जलाल, अहलो अयाल, ज़र माल, बल्कि अपने वजूद तक की परवाह न की, तमाम से मुँह मोड़ कर नामूस रिसालत के लिए सर कटाने के लिए निकल पड़े और दुनिया इश्क मोहब्बत में अपने महबूब आका की लाफानी मोहब्बत की मिसालें कायम कर दी। बकौल हजरत रज़ा बरेलवी, हुस्न यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगिश्ते जना, सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दाने अरब। कुछ वाक़यात हदीस की रोशनी में पेश खिदमत है जिनसे ये साबित होगा कि सहाबा कराम अपने महबूब आका की मोहब्बत व जानिसारी में मर मिटने का कैसा जज्बा अकीदत रखते थे। जंग ओहद में हज़रत अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए हज़ूर के आगे खड़े हो गए और अपने वजूद को हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ढाल बनाए हुए थे ताकि दुश्मन का कोई तीर हज़ूर तक न पहुंचे। हज़रत अबू तलहा फन तीर अंदाजी में कामिल महारत रखते थे। वो नारा लगाकर तीर को अपने तरकश से निकाल कर फेंकते थे। उनके पास 50 तीर थे और हर तीर पर जब दुश्मन की तरफ से फेंकते तो नारा लगाते और कहते, या रसूल अल्लाह नफ्सी अज़ला मिन नफ्सी का जअलनी अल्लाहु फिदा का। ए अल्लाह के रसूल, मेरी जान आपकी जान से कम है, अल्लाह ताला मुझे आप पर कुर्बान करे। हजरत हंज़ला बिन अबी आमिर अंसारी की शादी जंग ओहद की रात में हुई थी। शब ज़फ़ाफ में अपनी ज़ौजा के साथ थे कि अचानक सुना कि ओहद में सहाबा पर तंग वक़्त आन पड़ा है। ये सुनते ही बेचैन
ہو کر احد کی جنگ میں شریک ہونے کے لیے دوڑے۔ میدان جنگ میں شجاعت و بہادری کی داد دی اور بہت سے کافروں کو جہنم رسید کیا۔ بالآخر شداد بن اسود نے حضرت حنظلہ پر تلوار کا وار کیا اور آپ کو شہید کر دیا۔ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ کے شہید ہونے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ملاحظہ فرمایا کہ فرشتے حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ کو غسل دے رہے ہیں۔ ان کی بیوی حضرت جمیلہ رضی اللہ تعالی عنہ سے حال دریافت کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ ان کی غسل کی حاجت تھی۔ دعوت جنگ کی آواز کان میں پڑی تو فوراً اسی حالت میں وہ شریک جنگ ہو گئے، اس لیے حضرت حنظلہ کو غسیل الملائکہ کہا جاتا ہے۔ حضرت عمر بن جموح انصاری رضی اللہ تعالی عنہ پاؤں کے لنگڑے تھے۔ انہوں نے جنگ احد میں شرکت کرنے کا ارادہ کیا تو لوگوں نے کہا کہ تم معذور ہو اور تم پر کوئی مواخذہ نہیں۔ تمہارے 4 جوان فرزند تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میرے فرزند تو جنت میں چلے جائیں اور میں تمہارے سامنے بیٹھا رہوں۔ ان کی بیوی نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ تم جنگ سے بھاگ کر لوٹ آؤ گے۔ عمر بن جموح نے یہ سن کر ہتھیار تھاما اور بارگاہ الہی میں دعا کی، یعنی اے اللہ مجھے میرے گھر نہ لٹانا، اور باہر نکل گئے۔ جنگ احد میں لڑتے لڑتے وہ اپنے 4 بیٹوں کے ساتھ شہید ہو گئے۔ حضرت ہند رضی اللہ تعالی عنہا اپنے شوہر عمر بن جموح اور اپنے بیٹوں کی لاشوں کو اونٹ پر لاد کر مدینہ لا کر دفن کرنا چاہتی تھیں، مگر اونٹ لادنے نہ دیتا۔ اونٹ 2 زانوں بیٹھ جاتا اور اب جب اونٹ کو جھڑک کر اٹھانا چاہتی تو وہ سو جاتا۔ عمر بن جموح کی زوجہ ہند نے یہ ماجرا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا۔ حضور نے ان سے پوچھا کہ عمر نے گھر سے نکلتے وقت کیا کہا تھا؟ عرض کی کہ دعا کی تھی کہ اللہ مجھے میرے گھر کی طرف نہ لٹانا۔ حضور نے فرمایا کہ یہی وجہ ہے کہ اونٹ مدینہ کی طرف تمہیں نہیں جاتا۔ جنگ خیبر کے موقع پر ایک حبشی غلام ایک یہودی کی بکریاں چراتا تھا اور نگہبانی کرتا تھا۔ وہ حضور کے پاس آیا اور کلمہ شہادت پڑھ کر مشرف اسلام ہو گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے فرمایا کہ اگر تم اس پر ثابت قدم رہے تو تمہیں جنت ملے گی۔ اس نے کہا کہ یا رسول اللہ، یہ بکریاں بطور امانت میرے قبضے میں ہیں، میں چاہتا ہوں کہ انہیں ان کے مالک کے سپرد کر دوں۔ حضور نے فرمایا کہ ان بکریوں کو لشکر کے باہر لے جا کر ہنکال دو اور ان کے پیچھے چند کنکریاں پھینک دو، بلا شبہ حق تعالیٰ تمہاری طرف سے اس امانت کو ادا فرما دے گا۔ غلام نے ایسا ہی کیا، تمام بکریاں دوڑتی ہوئی اپنے مالک کے گھر پہنچ گئی۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تصرف اور معجزہ تھا کہ تمام بکریاں بے توقف اور بے اختیار دوڑتی ہوئی اب یہودی کے گھر آ گئیں۔ اس کے بعد وہ حبشی غلام ہتھیار اٹھا کر میدان جنگ کی طرف چلا گیا اور لڑتے لڑتے جامع شہادت نوش کر گیا۔ اسلامی لشکر کے مجاہدین اس کی لاش اٹھا کر خیمہ میں لائے اور حضور کو اس کے حال کی خبر دی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عملا قلیلا واجرا کثیرا، یعنی کام تھوڑا کیا اور مزدوری زیادہ پائی۔ مطلب یہ کہ اس نے نہ نماز پڑھی، نہ روزہ رکھا اور نہ ہی کوئی اور طاعت و عبادت کی، سیدھا ایمان کے بعد ایک ہی عمل کیا اور وہ اسلام پر جان قربان کرنا ہے۔ لیکن خوب یاد رکھنا چاہیے کہ یہ جو عمل ہے ایمان کے ساتھ تمام اعمال کا اصل و اصول ہے۔ 5 ہجری میں غزوہ بنو قریظہ کے موقع پر حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ نے بڑی دلیری اور شجاعت کا مظاہرہ کیا۔ ان کو کئی زخم لگے لیکن زندہ بچ گئے۔ جب لشکر اسلام یہود کے قتل سے فارغ ہوا تو حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کے زخم کھل گئے اور خون بہنے لگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے سہانے تشریف فرما تھے اور ان کے سر کو اپنے زانو اقدس پر رکھے ہوئے تھے۔ فرمایا اے خدا، سعد کو اپنی رحمتوں میں ڈھانپ لے، انہوں نے تیرے رسول کی تصدیق کی اور اسلام کے حقوق ادا کیے، ان کی روح کو بہترین طریقے سے قبض فرما۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور کی آواز سنی تو آنکھیں کھول دی اور عرض کیا السلام علیکہ یا رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ آپ نے تبلیغ رسالت کی ذمہ داری ادا فرما دی، پھر اپنے سر کو حضور کے زانو مبارک سے اٹھا لیا اور معذرت خواہی کرتے ہوئے رخصت کی اجازت مانگی۔ چند لمحہ بعد حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ رحمت الہی سے واصل ہوئے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام ریشمی امامہ باندھے حضور کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور کہا کہ اے حضور، آپ کے اصحاب میں سے کسی نے وفات پائی ہے جس کی روح کے استقبال کے لیے آسمانوں کے دروازے کھلے ہیں۔ پھر حضور ان کی مکان میں تشریف لے گئے اور تجہیز و تکفین فرمائی۔ آپ نے فرمایا کہ 70,000 فرشتے ان کے جنازے میں موجود ہیں۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ طویل قامت اور بڑے تنومند تھے، لیکن ان کا جنازہ جب اٹھایا گیا تو نہایت ہی ہلکا تھا، لوگ اس پر بہت حیران ہو رہے تھے۔ حضور نے فرمایا کہ ان کے جنازہ کو فرشتے اٹھائے ہوئے ہیں، اس بنا پر یہ ہلکا ہے۔
سبحان اللہ، کیا ہی شان ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی۔ اللہ تعالیٰ ان کے صدقے ہماری بخشش و مغفرت فرمائے اور سیدھے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔